السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بتلانے والے ہیں کہ شیر کا خواب میں دیکھنا کیسا ہوتا ہے اور شیر سے ریلیٹڈ خوابوں کی کیا تعبیر ہوتی ہے۔ اس سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آئیے خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا خواب ہے، خواب میں شیر کو ہلاک کرنا اور مارنا کیسا ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے شیر کو ہلاک کر دیا، شیر کو مار دیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دشمن کے خوف اور دشمن سے کے ڈر سے محفوظ رہے گا، دشمن کا اس کے دل میں کوئی ڈر اور خوف نہیں رہے گا۔ اور دوسری تعبیر بھی یہ بھی ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کی زندگی میں انشاءاللہ سکون نصیب ہوگا، یعنی شیر کو مارنے کا خواب اچھا ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے، شیر کا گوشت کھانا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے شیر کا گوشت کھایا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا اپنے گھر والوں یا خاندان یا اسی طریقے پر اپنے پارٹنر سے کاروبار اور بزنس کے سلسلے میں جھگڑے گا، اختلاف ہوگا اس کا گھر والوں سے، خاندان والوں سے، یا جو اس کا پارٹنر ہے اس کے ساتھ اس کا اختلاف اور جھگڑا ہوگا، یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ تیسرا خواب ہے، شیر کا کاٹنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ خواب میں شیر نے اس کو کاٹ لیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی دشمن سے نقصان اٹھائے گا، خواب دیکھنے والے کو دشمن کی جانب سے کوئی اذیت اور تکلیف پہنچے گی۔ چوتھا خواب ہے، شیر کا شکار کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خواب میں کسی شیر کا شکار کیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا عزت اور سرداری پائے گا، عزت پائے گا، اس کا مرتبہ اور رتبہ بلند ہوگا، ممکن ہے قوم کی جانب سے، لوگوں کی جانب سے اس کو کوئی عہدہ اور منصب سے بھی نوازا جائے اور اس کو کوئی عہدہ اور منصب کی ذمہ داری اس کے اوپر ڈالی جائے، یعنی یہ شیر کے شکار کرنے کا خواب اچھا ہوتا ہے۔ پانچواں خواب ہے، شیر سے ڈرنا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ شیر سے ڈر رہا ہے یا اس کو خواب میں شیر سے ڈر لگ رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دشمن سے اس کو ڈر ہوگا، یہ خواب دیکھنے والا دشمن سے ڈرے گا لیکن دشمن کے شر سے اور دشمن کی جانب سے آنے والی اذیت اور تکلیف سے یہ خواب دیکھنے والا محفوظ رہے گا۔ چھٹا خواب ہے، شیر دیکھنا۔ بس نارمل کہیں شیر کھڑا ہوا یا جاتے آتے ہوئے شیر کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا طاقتور، مضبوط دشمن سے واسطہ پڑے گا، یعنی اس کا دشمن مضبوط ہوگا، طاقتور ہوگا، جو اس کو پچھاڑنے کی طاقت اور قوت رکھے گا، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ ساتواں خواب ہے، شیر پر سواری کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ خواب میں شیر پر سواری کر رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بہادر ہوگا اور سردار بنے گا، لوگوں کا، قوم کے لیے بڑا بنے گا اور گھر والوں کے لیے ذمہ داری اٹھائے گا اور اس کے اندر شجاعت اور بہادری والی بھی صفت ہوگی۔ دوستوں یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شعر سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھتے ہوئے یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کا نام کیا ہے اور خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہیں یا کنوارا ہیں، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی نیت سے تو نہیں سوئے تھے، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب کس وقت دیکھا ہے، یہ ساری باتیں خواب میں آپ ضرور بتائیں اور پھر اس کے بعد فرائیڈے کا انتظار کریں
انشاءاللہ فرائیڈے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔